बिल्कुल डबलिंग बंद, बिल्कुल सादा। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबी बादा अम्मा बादु फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولذكر الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। معزز دوستو, اللہ پاک نے آپ کو اور مجھے دنیا میں بھیجا ہے, ایک ہے دنیا میں آنا, ایک ہے دنیا میں بھیجا ہوا ہونا। इसको रखते आवाज साफ नहीं है ना, मैं समझता हूँ। एक है दुनिया में आना, आप थोड़ा करीब आ जाए, करीब आ जाए, आसानी से आवाज आएगी। ये सारे रोज का काम है, जज़ाकुम। एक है दुनिया में भेजा जाना, जो आता है उसके मामलात और होते हैं और जो भेजा जाता है उसके मामलात और होते हैं। जो आता है तो अपनी मर्ज़ी से आता है, जो भेजा जाता है वो अल्लाह और भेजने वाले की मर्ज़ी का मोहताज होता है। हम अल्लाह के भेजे हुए, अल्लाह की मर्ज़ी के मोहताज, अल्लाह के हुक्म के मोहताज, अल्लाह के अहकामात के पाबंद हैं। मेरे दोस्तों, दुनिया में हमने कैसे रहना है? अपने मौला को याद करके रहना है। अगर हमने अल्लाह की याद अपने दिल में बसा ली, हम कामयाब हैं। और हमने दिल में अल्लाह की याद की शमा नहीं जलाई, हम कभी कामयाब नहीं। बेटा बेटा बेटा, आराम से बैठ के बात सुन लो, तवज्जो रखना। अगर हमने अल्लाह को याद करके अपने दिल में शमा नहीं जलाई, हम फिर कामयाब नहीं हैं। अल्लाह वाले बन गए, हम कामयाब हैं। मेरे दोस्तों, अल्लाह को अपने दिल में जिंदा करना बहुत आसान है। आप मुझे देखें, वो तो बच्चे हैं ना, आप भी उधर देखते हैं, मुझे देखो। अल्लाह को अपने दिल में बसा लेना बहुत आसान है। क्यों? अल्लाह के यहाँ ये मामले नहीं हैं जो हमारी आवाम में हैं। मसलन, आज बंदा अल्लाह को याद करना चाहता है, लेकिन वो कहते हैं अल्लाह को कैसे याद करूँ, मैं तो बड़ा गुनाहगार हूँ, मैंने तो अल्लाह के बड़े हक खाए हैं, मैंने तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के बड़े अहकाम की मुखालफत की है, लिहाजा मैं अल्लाह को कैसे याद करूं? वो परेशान हो जाता है। मेरे दोस्तों, इसका आसानी का जवाब है, वो क्या है कि जब अल्लाह ने फरमाया है कि मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा, तो हम क्यों याद ना करें? आप ऐसा करें, इन बच्चों को बाहर भेज दें। बच्चों, मैं तुम्हें अंदर बिठाने का बड़ा खुशकिस्मत हूं, वैसे ही आपने शोर करना तो बाहर ही बैठ दें, अल्लाह आपको हज पे ले जाए। तवज्जो रखना, बच्चा मस्जिद में आना चाहिए, शोर करे उसे मना नहीं करना चाहिए, लेकिन ये शोर कुछ और है। जो वालिदैन है ना, इनके उनको चाहिए इनको साथ बिठाएं, बच्चे खुद ही शोर नहीं करेंगे। तो हमारे हजरात बच्चों को वैसे ही छोड़ देते हैं, भाई अल्लाह दिनांद है, तो ये अल्लाह दिनांद नहीं होता, कोई तरतीब होती है। अल्लाह को याद करके अल्लाह से माफी मांगना बड़ा आसान है। वो क्यों? दो वजह। बंदे की गलती करें, बंदे की हक खाएं, बंदे के यहाँ खता करें, तो इसके यहाँ ताना होता है, माफ़ी भी होती है। क्या मतलब? इसने गलती की ना, ये मुझसे माफ़ी मांगे, माफ़ कर दूंगा। दूसरी बार की, मैं माफ़ कर दूंगा। तीसरी बार करे, माफ़ कर दूंगा, लेकिन चौथी बार मैं भी कहूँगा, यार तू बाज नहीं आता, बार बार करता है यार, देख मैंने तुझे पहले माफ़ किया था। इसी वजह से बंदा डरता है। अल्लाह के यहाँ यह तरतीब ही नहीं है। अल्लाह के आप 100 बार भी गलती करके मांगो, रब नहीं कहेगा तूने पहले भी किया था, फिर कर रहा है। अल्लाह के यहाँ ये नहीं है, अल्लाह के यहाँ ये मामला नहीं है, अल्लाह के यहाँ ताना नहीं है। एक साहबी ने अल्लाह के रसूल से पूछा, या रसूल अल्लाह, गुनाह हो जाता है? फरमाया, बेटा तौबा कर ले। उस साहबी ने थोड़ी सखावत की, या रसूल अल्लाह फिर हो जाता है? फरमाया, फिर तौबा कर ले।
کہ رسول اللہ اگر پھر ہو جاتا ہے، فرمایا پھر توبہ کر لے. آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر دن میں 70 بار بھی غلطی ہو جائے اللہ سے معافی مانگنی ہے، مانگ لے، اللہ قبول فرمائے گا. آج ہم غلطی پر ڈرتے پتے کیوں ہیں؟ ہم اسی لیے ڈرتے ہیں کہ یار گناہ سے توبہ تو کر لے لیکن پھر کرنا پڑے گا. او میرے بھائی پھر کرنا پڑے گا تو پھر بھی تو اللہ موجود ہے نا، خود نہ کرو، گناہ ہو جائے تو اللہ سے معافی ضرور مانگو. آج ہم وہ لوگ ہیں، ہم گناہ کرنا نہیں چھوڑتے، معافی مانگنا چھوڑ دیتے. میرے ایک شاگرد ہیں، مجھ سے بیعت بھی ہیں، مجھے کہا شیخ صاحب ایک بات پوچھوں. میں نے کہا جی. گناہ نہیں چھوٹتے. میں نے کہا توبہ کرتے رہتے ہو؟ کہتے کس منہ سے کروں، کس نیت سے کروں؟ اللہ پاک کہیں گے تو پھر معافی مانگ رہا ہے، پہلے تو نے گناہ کیا تو اللہ رب العزت نے تو مجھے ایسا کہنے. تو میں نے کہا میرے بھائی یہ اللہ کے ہاں نہیں ہے، تو اس سے غلطی ہو تو معافی مانگ. اس کی مثال میرے دوستو، ادھر بیلنس ختم ہو جاتے ہیں، دوبارہ ڈلواتے نہیں ڈلواتے. تو میرے دوستو آپ کے پاس غلطی ہو جاتی ہے، آپ توبہ کا بیلنس ڈلوا لیں. توبہ کی مثال ایسے ہے جیسے کپڑا میلا ہو جائے، دوبارہ دھو لو، پھر میلا ہو جائے پھر دھو لو، پھر میلا ہو جائے پھر دھو لو. ہم میلا کرتے رہیں، دھوئیں نہیں تو کپڑا کالا ہو جائے گا، پھٹ جائے گا. ہم گناہ کرتے ہیں، توبہ کا معنی ہے گناہ کو دھو لو. گناہ کرتے رہتے ہیں، توبہ نہیں کرتے. پانی دکھانا، یہ ہے پانی، توجہ رکھنا. حدیث پاک میں ہے، اسی کو میں اپنے لفظوں میں پیش کر رہا ہوں. اس پانی میں اگر سیاہی کا ایک قطرہ ڈال دیا جائے، پورا کالا نہیں ہوگا پانی لیکن کالے رنگ والا ہو جائے گا. دو قطرے ڈال دیں، زیادہ کالا رنگ ہو جائے گا. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 ڈال لیں، کالا ہو جائے گا پانی. تو اس کو سفید کرنے کا آسان طریقہ کیا ہے؟ اس میں سفید پانی ڈالتے رہو، ادھر کالا آتا رہے، ادھر سفید آتا رہے. سفید تھوڑا زیادہ ڈالو، ایک دن آئے گا یہ سفید ہو جائے گا. تو گناہ کا معنی ہے کالا دھبا لگ جانا، حدیث میں ہے دل پر. توبہ کا معنی ہے کالے دھبے کو میٹ دینا. تو شیطان تم سے گناہ کروا رہا ہے، تم الگ کہنے پہ توبہ شروع کر دو. ہمارے حضرات توبہ نہیں کر دو. مجھے میرا شاگرد کہنے لگا استاد جی بس ایک بات کر دے، آپ پیر صاحب آپ ایسا وظیفہ بتائیں کہ گناہ ہو ہی نہیں. میں تو بہت حیران ہو گیا. میں نے کہا بیٹا مجھے تو آپ کے سوال پہ بڑی حیرانگی ہوئی. اجی وہ کیسے؟ میں نے کہا ایسا وظیفہ دیں کہ گناہ ہو ہی نہیں. یہ دو کا کام ہے، یا تو فرشتہ ہو یا نبی ہو. فرشتے سے گناہ نہیں ہوتا. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. نبی سے گناہ نہیں ہوتا. وَكَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ. نہ تو نبی ہے اور نہ ہی تو فرشتہ ہے، تو میں تجھے کیسے کہوں تجھ سے گناہ نہیں ہو؟ کہتے پھر ہم سے ہوگا. میں نے کہا ہوگا. کہتے حال، میں نے کہا توبہ. نہیں سب توبہ معافی. قرآن کریم کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی دلیل پہ بندہ قربان جائے. امام صاحب کے دور میں ایک عجیب قسم کے لوگ نکلے تھے، وہ کہتے تھے گناہ کرو بندہ کافر ہو جاتا ہے. امام صاحب فرماتے تھے گناہ کرو بندہ گناہگار ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا. ان کے پاس دلیل کوئی نہیں تھی، امام صاحب کے پاس اللہ کا قرآن تھا. امام صاحب نے یہی آیت دلیل میں پیش کی، فرمایا رب فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ. اے ایمان والو توبہ کر لو. کا توبہ گناہ سے ہوتا ہے، گناہ کے باوجود بھی اللہ آمنو کہہ رہا ہے تو پتہ چلا گناہگار مومن ہوتا ہے لیکن توبہ کی ضرورت ہوتی ہے، کافر نہیں ہوتا. تو میرے دوستو قرآن کہہ رہا ہے توبو الی اللہ توبۃ نصوحا، پکی توبہ کرو. پکی توبہ کی 3 شرطیں ہیں. نمبر 1، اپنے گناہ پہ شرمندہ ہو، دل کہے مکالا ملائی، ٹھیک ہے. نمبر 2، آئندہ نہ کرنے کا عزم ہو، پھر نہیں کروں گا. نمبر 3، اس گناہ کو فوراً چھوڑ دے. یہ نہیں ہے گناہ کر بھی رہا ہے اور توبہ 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 توبہ، تو پھر وہ توبہ توبہ کا مقولہ پیش ہو رہا ہے، توبہ نہیں ہو رہی. حضرت امام روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں باز آ باز آ، ہر آنچ ہستی باز آ، گر کافرو گبرو بت پرستی باز آ، این درگہے ما درگہے نا امیدی نیست، گر صد بار توبہ شکستی باز آ. کا گناہگار آدمی اللہ کے ہاں لوٹا، اللہ کے ہاں لوٹا. اگر آپ نے کافر اور بت پرستی بھی اختیار کر لی ہے پھر بھی لوٹاؤ. کیوں؟ دربار الہی وہ دربار ہے جہاں نا امیدی نہیں ہے، 100 بار بھی توبہ ٹوٹے تو پھر بھی آ جائے. میرے دوستو دنیا کا ایسا کوئی گناہ نہیں ہے
جسے رب کی رحمت اپنے دامن میں لے کر معاف نہ کر دے، ایسا کوئی گناہ نہیں۔ اللہ کفر سے محفوظ رکھے، اس کی بھی توبہ موجود ہے۔ ارتداد سے رب محفوظ رکھے، مرتد کو 3 دن اسلامی حکومت دیتی اس لیے ہے کہ اس کی بھی توبہ مقبول ہے میرے دوستو۔ اور اللہ کو اپنے بندے سے کتنا پیار ہے، کافر ہو نا لیکن اللہ کی مخلوق ہے، وہ اللہ کی طرف لوٹنا چاہے تو رب کو پیار دیکھیں۔ وقت کے دو پیغمبر، اذهبا الى فرعون انه طغى، موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، آپ دونوں فرعون کے پاس جاؤ، بڑا سرکش ہے۔ فقولا له قولا لینا، لینا، اس سے بات نہ کرنا، اس سے نرم بات کرنا۔ اللہ فرعون 500 بچوں کا قاتل، نرم بات، فرمایا لعلہ یتذکر، ہو سکتا ہے نصیحت پکڑ لے تو میں اسے معاف کر دوں۔ ہم بڑے گناہگار ہیں، فرعون جیسے نہیں ہیں، ہم بڑے گناہگار ہیں، فرعون جیسے نہیں ہیں۔ انا ربکم الاعلی، اس نے ربوبیت کو چیلنج کیا تھا۔ ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن اللہ کو چیلنج نہیں کرتے، ہم خطاکار ضرور ہیں لیکن رب العزت کے نافرمان اس کفر کی حد تک نہیں ہے۔ یار فرعون کے پاس اللہ پاک نرم گفتگو کے لیے بندہ بھیجے کہ وہ توبہ کرے تو قبول ہو جائے، احمد پور کے مسلمان کی قبول کیوں نہیں ہو سکتا؟ شرط ہے کہ ہم اللہ سے مانگنے والے۔ تو میرے دوستو، خانقاہوں کے سلسلے، مساجد کے سلسلے، مدارس کے سلسلے، شیوخ اور مشائخ کے سلسلے اور دین کے سلسلے اللہ سے صلح کروانے کا ہے۔ اللہ کی رحمت بندے کے تلاش میں ہوتی ہے۔ قرآن کریم کی آیت ہے اور یہ آیت خانہ کعبہ کے غلاف پہ لکھی ہوئی ہے۔ مکہ المکرمہ اللہ آپ سب کو لے جائے، مدینہ المنورہ اللہ آپ سب کو لے جائے، اللہ آپ کی برکت سے ہمیں بھی لے جائے۔ خانہ کعبہ کے غلاف پہ لکھا ہوا ہے، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور الرحیم۔ میرے بندے، تو نے گناہ کر لیا تو کیا ہوا، جان پہ ظلم کر لیا تو کیا ہوا، ثم یستغفر اللہ، وہ وقت یاد کر جب تیرے دل نے کہا، بندے تو نے رب کو ناراض کر دیا ہے، جب تیرے دل میں آیا اور تو نے معافی مانگی، یجد اللہ غفور الرحیم، گویا اس معافی مانگنا تیرا کام، تو رب کے پاس جائے گا تو اللہ کی رحمت کو اپنے انتظار میں پائے گا۔ یجد اللہ، میرے پاس اردو میں لفظ نہیں ہوتے کہ میں یجدو کا اور یجد اللہ کا جو ہے نا وجدان بیان کروں کہ یجدو کیا ہے۔ میں ایک جملہ کہتا ہوں، سنو، جیسے ماں اپنے بچے کے انتظار میں بیٹھی ہوتی ہے کہ بچہ آئے گا گرم روٹی کھائے گا، بچہ آئے گا یہاں سوئے گا، رب کی رحمت اس سے بڑھ کے گناہگار کے انتظار میں ہوتی ہے، یہ آئے گا میں معاف کر دوں۔ یجد اللہ غفور الرحیم، یا مفعول بھی ہے لفظ اللہ، آپ علماء سے پوچھے، رب کی رحمت انتظار میں ہے، بندہ معافی تو مانگ، ہم معافی مانگنے والے نہیں۔ میرے دوستو، معافی، اللہ روٹھے رب کو منانا روٹھی ماں کے منانے سے زیادہ آسان ہے، بہت آسان ہے۔ حدیث پاک، حدیث قدسی، جامع ترمذی، جلد 2، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے عالی شان ہے کہ میرا اللہ فرماتے ہیں، یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السما ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، اے آدم کے بیٹے، اس غفلت میں نہ جا کہ تیرے گناہ زیادہ ہیں، تو کر لے کتنے کرنے ہیں، آسمان کی نوک تک بھی تیرے گناہ پہنچ جائیں، ثم یستغفر اللہ، پھر تیرے دل میں آئے غلطی ہوئی رب معاف کر دے، ہاتھ اٹھانا تیرا کام، غفرت لک ولا ابالی، معاف کر دینا میرا کام۔ رب العزت کیا معافی بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، بڑے سے بڑے گناہ کی معافی ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ ایک شخص اللہ کے رسول کے پاس آیا، آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھ سے زنا ہو گیا اور میں شادی شدہ ہوں، شادی شدہ زانی، اس پر 4 گواہیاں آ جائیں، آنکھوں دیکھی گواہی آ جائے تو اسلام میں اسے سنگسار کیا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں تلاوت موجود ہے، ایسی آیت جو تلاوت منسوخ حکمن باقی ہے، فرمایا الزانی تو الزانی فجلدو، یہ جلد کا حکم ہے، کوڑوں کا، یہ جوانی کا ہے، یوں نہ ہو، کنوارا نہ ہو، شادی شدہ ہو، اس کا حکم کیا ہے؟ فرمایا اس کا حکم ہے فرجموہما نکالا من اللہ،
ان کو پتھر مار مار کے مار دیا جائے. وہ شخص ہے اس نے کہا مجھ سے گناہ ہوا. اللہ کے رسول نے چہرہ پھیر لیا. دائیں طرف ہوا, یا رسول اللہ مجھے پاک کر دے, مجھ سے زنا ہوا. حضور نے بائیں طرف چہرہ کیا. چار مرتبہ رسول اللہ نے منہ مبارک پھیرا. اس نے چار مرتبہ خود کو پیش کیا. اندر ایمان جوش مار رہا تھا کہ غلطی ہوئی ہے سزا لے لے. رجم کا حکم ہوا ہے. سیدنا معاذ اسلمی رضی اللہ عنہ پتھر مارے جا رہے ہیں, اور اس پتھر مارنے کے دوران خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کی باری آتی ہے. پتھر مارتے ہیں, اس کے جسم سے خون کا فوارہ پھوٹتا ہے, کچھ قطرے خون کے جسم پہ آتے ہیں, کپڑوں پہ تو یہ یوں کرتے ہیں. ولید کون؟ حضور نے فرمایا خالد یوں نہ کہ, یوں نہ کہ. وہ گناہ گار تھا, معافی مانگنے کے لیے آیا, ایسی توبہ کی ہے. اگر اللہ کا حکم ہو یہ توبہ پورے حجاز پہ تقسیم کر دو, سب جنت کے واجب ہونے کے مستحق بن جائے. یار وہ اس گڑے میں پڑا ہوا توبہ یوں کر رہا اور ہم یوں کہہ رہے ہیں. میرے دوستو غلطی کو بڑا سمجھو, لیکن رب کی رحمت کو اس سے بھی بڑا سمجھو. رب کی رحمت کو چھوٹا نہ سمجھو. اللہ کے ہم ایسی معافی ملتی ہے, ایسی معافی ملتی ہے, اس معافی کو آپ حیران ہو جاؤ. ایک کام کرو, الخلق و حیال اللہ. حدیث میں آتا ہے کہ مخلوق اللہ رب العزت کیسے, جیسے کنبہ سمجھ لو. سمجھانے کے لیے تو کسی کے کنبے کے ساتھ احسان کوئی کرے گا تو کنبے والا خوش ہوگا. میری فیملی کی کوئی قدر کرے تو میں کتنا خوش ہو جاؤں گا کہ میری فیملی قدر کر رہا ہے. آپ مخلوق کی قدر کرنا شروع کر دو, اپنے بھائیوں کو مقام دینا شروع کر دو, اپنے دوستوں کو احترام دینا شروع کر دو, اپنے ساتھیوں کو عزت دینا شروع کر دو, اللہ آپ سے راضی ہونا شروع ہو جائے گا. آج آتے ہوئے میں سنن بیکی کی ایک حدیث پڑھ رہا تھا, مجھے بہت حوصلہ ملا وہ حدیث پڑھ کے, بہت حوصلہ ملا. میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے رب نے مجھے فرمایا, اے پیغمبر میں تیری امت میں کچھ لوگوں کے ساتھ پیار یوں کرتا ہوں کہ انہیں بیمار کر دیتا ہوں, اور بیماری میں لوگ ان کی عیادت کے لیے آئیں اور ان سے پوچھیں کیا حال ہے تو یہ ایک لفظ کہیں کہ میں تو اللہ سے راضی ہوں, اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. کہ یہ لفظ کہہ دیں میں اس بیماری کے صدقے ان کے گناہوں کو جلا دوں گا. کہاں جائے گا وہ, کہاں جائے. ایک اور روایت کے لفظ ہے, اذا احب اللہ عبدا ابتلاہ حتی یسمع تضرعہ. ذرا دل کی کھڑکیاں کھول کے اس بات کو سننا. فرمایا بعض بندوں نے کچھ دعائیں مانگی ہوتی ہیں, اللہ یہ درجہ دے دے, اللہ یہ رتبہ دے دے, اللہ یہ مقام دے دے. تو وہ مقام دو وجہ سے ملتا ہے, تکلیف سے یا مجاہدے سے. مجاہدے کا معنی ہے شیخ آپ کو اتنے ذکر کروائے, یہ کروائے, یہ نوافل پڑھوائے. تو اگر کسی کا مجاہدہ نہیں ہوتا, اور اکثر مجاہدے نہیں ہوتے, تو پھر وہ تکلیف سے ملتے ہیں. بندے کو بخار ہو جاتا ہے, درد شروع ہو جاتا ہے, سر کا درد شروع ہو جاتا ہے, کمر کا درد شروع ہو جاتا ہے, کوئی اور تکلیف. پھر یہ دائمی چلتی ہے, ایک وقت تک چلتی ہے. ڈاکٹر بھی نہیں سمجھ رہے ہوتے, عامل بھی نہیں سمجھ رہے ہوتے, حکیم بھی نہیں پہنچ رہے ہوتے, وہ مسلسل چلتی ہے. تو فرمایا کیا ہوا, اذا احب اللہ عبدا, اب اللہ اور بندے کا پیار شروع ہوا ہے. ابتلا, اسے آزمائش میں مبتلا کیا گیا ہے. حتی یسمع تضرعہ, تاکہ اللہ اس کے گناہوں کی, تاکہ اللہ پاک اس کی دعاؤں کو قبول کر کے وہ درجہ عطا فرما دے. میرے دوستو یسمع سمع اللہ والا ہے, جیسے سمع اللہ لمن حمدہ. کیا معنی؟ اللہ نے میری بات کو قبول کر لیا. یہاں سماع قبول کے معنی میں ہے, سامع سن لیا. وہ کہتے ہیں نا ہماری سنوائی ہو گئی, مراد قبول ہو گیا. تو سامع اللہ, رب نے میری بات سن لی یعنی قبول کر لی. تو حتی یسمع تضرعہ, اللہ اس کی بات کو سنتے ہیں یعنی اس کی دعا کو قبول کر کے وہ درجہ عطا فرماتے ہیں. تو میرے دوستو اسی لیے بیماری پہ رب سے ناراض نہ ہوا کرو, تکلیف پہ رب پہ ناراض نہ ہوا کرو. اور کبھی بندہ اللہ سے مانگتا ہے اور بندے کو بظاہر وہ چیز نہیں ملتی, اس میں بھی فائدہ ہوتا ہے. رضا بالقضاء, میں مانگتا ہوں میرے مولا مجھے یہ چیز دے دے اور وہ نہیں ملتی, تو دل سے میں اللہ کا تعلق توڑوں نہیں بلکہ خوش ہو جاؤں. ہو سکتا ہے میرے فائدے میں نہ ہوتی, رب دیتا میرا نقصان ہو جاتا. آؤ میں ایک مثال دیتا ہوں. شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ ہم فرماتے ہیں, حرم کعبہ میں بیٹھ کے دعائیں کر رہا ہوں, سر سجدے میں رکھ کے, میرے مولا مجھے فلاں ملک کے فلاں جہاز کی فلاں ٹائم کی ٹکٹ مل جائے, اللہ لیٹ نہ ہو ورنہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو جائے گا, مجھے وہاں ایمرجنسی پہنچنا ہے, اللہ مجھے ٹکٹ مل جائے,
اللہ مجھے اس وقت کی ٹکٹ دے دے، مفتی تقی عثمانی وہاں کے ادارہ تجاریہ کے نائب سربراہ ہیں سعودیہ کے، وہ سربراہ ہوتے اگر عربی ہوتے، اجمی ہے اس لیے انہیں نائب سربراہ رکھا ہے، ورنہ سربراہ ہونے کے لیے عرب کی شرط ہے. ایسا بندہ تعلقات بھی استعمال کرے تو مل جاتا ہے. حرم نبوی میں، حرم کعبہ میں گر کے سج دعا مانگ رہے ہیں، فرماتے ہیں مجھے ٹکٹ نہ ملی، وہ جہاز مجھ سے مس ہو گیا، میں ایک اور سفر میں اس جگہ پہنچا تو میں نے دل میں کہا کہ پچھلی بار مجھے آنے کا بڑا شوق تھا کہ میں فلاں دن والے جہاز میں آتا، میں نہ آ سکا اللہ کے کام. انہوں نے کہا حضرت مبارک ہو، وہ جو آپ جہاز کا آپ کا لیٹ ہوا نا، اس میں چند ڈاکو بیٹھے تھے، انہوں نے دوران پرواز ہائی جیک کر کے دوسرے ملک لے گئے ہیں، بندے اغوا ہو گئے. مفتی صاحب کہتے ہیں مجھے سمجھ آ گیا کہ حرم کعبہ میں میں نے سر رگڑے، اللہ مجھے دے دے، اللہ مجھے دے دے، لیکن رب نے نہیں دیا. اس کا مطلب اللہ کی حکمت کچھ اور تھی. اب دیکھو نہ دے کے بھی رب نے پیار کیا ہے، اور یہاں بندہ دل توڑ بیٹھتا ہے، اللہ یہ میں نے مانگا تھا تو نے مجھے نہیں دیا. اور بندے تجھے کیا پتا، لکیلا یعلم بعد علم شیئا، تجھے پتا کیا ہے، تیرا علم کامل نہیں ناقص ہے، تیرا علم انقص ہے، تجھے کیا معلومات. اللہ کو پتا ہے رب اسے کیوں نہیں دے رہا. بعض پابندیاں پیار کی ہوتی ہیں، بعض قیدیں پیار کی ہوتی ہیں، بعض معاملات میں سختیاں پیار کی ہوتی ہیں. کیا سختی پیار کی ہے؟ بچھو بیٹھا ہوا ہے، والد بھی بیٹھا ہے، بچہ بچھو کو پکڑنا چاہتا ہے، ابو کہتے ہیں نہ پکڑ، سختی میں کہا. تو یہ سختی باپ نے بیٹے سے نفرت کی بنیاد پہ نہیں کی، پیار کی بنیاد پہ کیا ہے کہ میرا بچہ نہیں سمجھتا اس بچھو کا نقصان کیا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں. وہ جہاں رب سختی کرتا ہے سمجھ جاؤ وہاں ہمارا فائدہ ہے. ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ میں نے کل ایک تصویر دیکھی، میرا دل پانی پانی ہو گیا. ایک چھوٹی بچی ہے، 3 ساڑھے 3 سال عمر ہے، اس کا والد ہے، والد نے ایک پٹا لیا ہوا ہے اپنے ہاتھ میں باندھا ہوا ہے، سمندر کے کنارے ٹھہرا ہے، اور دوسرا کونا اپنی بچی کے بالکل یہاں، اللہ اللہ، ہاتھ کے جوڑ میں باندھا ہوا ہے اور اپنے ساتھ اسے باندھا ہوا ہے. اوپر لکھا ہوا تھا بعض قیدیں محبت کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، کہ میری بچی مجھ سے جدا ہوگی سمندر گر جائے گی نا. یار کیا کہتے ہو، کیا سمجھتے ہو؟ اس سے اندازہ لگائیں کہ جو پابندیاں ہمارے اوپر ہیں نا. میں کیا جملہ کہوں آپ کو، خنزیر کھانا اسلام میں حرام ہے. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. ذرا ولحم الخنزیر کی شرح پڑھیں. خنزیر کے گوشت کو اسلام میں حرام قرار دیا گیا ہے، باقی مذاہب کے لوگ کھاتے ہیں، غیر مسلم کھاتے ہیں، اس کھانے پہ انہیں کیا معاملہ ملتے ہیں اور ہمیں کیا چیز سے بچ جاتے ہیں آسانی سے سمجھ جا سکتا ہے. جو غیر مسلم کھاتے ہیں ان میں شہوت رانی بہت بڑھ جاتی ہے، حتیٰ کہ بیوی پہ اکتفا نہیں ہوتا، زنا کے دروازے کھلتے ہیں. اور مسلمانوں کے ہاں یہ چیز بہت کم ہے، اس کی وجہ کہ یہ خنزیر کی غذا رہا غذا نہیں ہے. آپ اگر کبھی خنزیر اور خنزیرنی کا ملنا دیکھے نا، انداز جفتی دیکھے نا، پھر آپ کو سمجھ آئے کہ ایک خنزیر ایک خنزیرنی پہ کافی نہیں ہوتا، 12 خنزیروں کے بعد جا کر خنزیرنی اپنے آپ کو فارغ سمجھتی ہے. تو اگر یہ کھایا جائے گا تو ایک خاتون پہ ایک مرد کہاں اکتفا کرے گا، وہاں تو 20-20 سے معاملات زنا کے دروازے کھل جائیں گے. اسلام میں حرام قرار دے دیا گیا، کیا سے کہاں تک معاملہ پہنچا دیا، لیکن ہم کیا سمجھتے ہیں؟ شراب کو ایسے ام الخبائث نہیں کہا گیا. ایک بندے کے سامنے 3 چیزیں رکھی گئیں، کہ یا شراب پی لے، یا زنا کر لے، یا کسی کو قتل کر لے، کسی کا کوئی عضو کاٹ لے، کوئی ہاتھ پاؤں. اس نے سوچا شراب ہے، چلو یہ پی لیتا ہوں، چھوٹی چیز ہے ورنہ تو مجھے مار دیں گے، ورنہ مجھے تھپڑ مارتے ہیں، مجھے دلیل کرتے ہیں. شراب پی لی نا تو یہ ام الخبائث ہے، اس سے زنا بھی ہوا اور قتل بھی ہوا. ما خامر العقل، ما خامر العقل، جو عقل کو ڈھانپ دے. میرے دوستو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ان پابندیوں کو ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ کیا سے کیا معاملہ ہے. تو میرے دوستو اگر جتنی غلطیاں ہوئی ہیں، گناہ ہوئے ہیں، خطائیں ہوئی ہیں، تو آج اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر بندہ معافی مانگ لے. رب کو منانا بہت آسان ہے. میں ایک جملہ کہوں، شیطان دل میں ڈالتا ہے
دو دفعہ کہے، تین دفعہ کہے اللہ کو، ورنہ معاف نہیں ہوگا. آپ دس دفعہ کہو، آپ کا شوق پورا ہے، لیکن پہلی دفعہ دل پہ آپ نے کہا ہے بس معاف ہو گیا. دل سے بندے نے کہا اللہ معاف فرما دے، اللہ کے ہاں یہ چیزیں نہیں ہیں. ہم پتہ کیا سمجھتے ہیں، ایک بندہ ہے کہ میں ادھار مانگو نا مجھے نہیں دے گا، تھوڑا رو پڑو تھوڑی منت کرو تو دے دے گا. اللہ کے ہاں پہلی دفعہ مانگو پہ مل جاتی ہے، لیکن کوئی رو لے تو بہت بڑی بات ہے، جلدی قبول ہو جاتی ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رونا نہیں آتا تو رونے جیسی شکل بنا لو. کسی نے کہا حضرت یہ آپ نے کہاں سے دلیل لی؟ فرمایا میں نے ماں بیٹے کے تعلق کو دیکھا ہے، بیٹا مانگے تو ماں کبھی تھوڑا سا پیچھے ہوتی ہے، تو بیٹا رونے جیسی شکل بتائے تو ماں فوراً دے دیتی ہے. کہا رب کتنی زیادہ ماؤں سے پیار کرتے ہیں. اللہ تو ماں کی محبت کا خالق ہے نا، ماں کی مامتا مخلوق ہے، مخلوق میں اتنا پیار ہے، ماں اللہ میں کتنا ہوگا. میری پہلی بیٹی حفصہ فوت ہوئی نا تو میری بیوی رونے لگی، میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ ایک جملہ کہوں، کہتی ہے جی. میں نے کہا اگر یہ بچی تیرے پاس ہوتی تو اسے یوں پاؤں سے ٹھڈا مار کے پھینک دیتی. کہتی ہے نہیں، میں تو بڑے آرام سے رکھتی، سردی گرمی کا خیال رکھتی. میں نے کہا کیوں؟ کہتی ہے میں ماں ہوں نا. تو میں نے کہا پھر روتی کیوں ہے؟ اب اس کے پاس گئی ہے کہ ہماری بچی جو ماؤں سے بھی بڑھ کے پیار کرنے والی. رب کے ساتھ یاری لگا لو، ایک دفعہ یاری لگ جائے نا پھر دیکھے بند. اللہ کا کرم، سورت فاتحہ کا نام ہے سورت الدعا، دعا مانگنے. اس میں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے. الرحمن الرحیم، جو رحمت کرنے والا ہے، جو نہایت مہربان ہے، مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری عبادت کرتے ہیں کرتے رہیں گے، تجھ سے مدد مانگتے ہیں مانگتے رہیں گے. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، بروں کا راستہ نہیں. یہ آٹھ نو پوائنٹس ہیں، یہ جو مانگے گئے ہیں یہ کیا چیزیں ہیں، یہ اللہ نے ہمیں کیا سکھایا ہے. شیخ الحدیث، حافظ الحدیث، حضرت مولانا عبداللہ درخواستی، اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اور بروں رحمتیں نازل فرمائے. حضرت درخواستی فرماتے تھے کہ جب سفر کرو نا تو تین چار چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. فرماتے ہیں کیا؟ کہ سفر کے لیے سب سے پہلے چاہیے زاد سفر، کھانے پینا راستے میں خرچہ وغیرہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. نمبر دو کا پھر بھی کوئی چیز چاہیے، وہ کیا؟ کا راستہ بڑا صاف ہونا چاہیے، موٹر وے ہو، سیدھا راستہ ہو. حضرت کے زمانے تو موٹر وے نہیں تھا نا، میں اپنی طرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، صاف راستہ چاہیے. نمبر تین کا، نمبر تین چاہیے کہ کوئی راہبر ہو جو مجھے راستہ دکھائے. نمبر چار، ڈاکو وغیرہ سے میں بچ جاؤں، راستہ پر امن ہو. کہا جی ہاں. کہا یہ مل گیا؟ کہا جی مل گیا. کہا یہ چاروں چیزیں تمہیں سورت فاتحہ میں مل گئیں، الحمدللہ رب العالمین سے لے کر ایاک نعبد و ایاک نستعین تک، یہ زیادہ سفر ہے، تمہارا ایمان بن رہا ہے. نمبر دو، سیدھا راستہ چاہیے تو اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم، سیدھا راستہ مل گیا. اب اس پر رہبر چاہیے جو آپ کو راستہ دکھائے، تو انعمت علیہم، جن پر انعام ہوا ہے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، نبی ہیں، صحابہ ہیں، شہید ہیں، بزرگ ہیں، یہ تمہارے رہبر ہیں، تمہیں راستہ دکھائیں گے. ڈاکوؤں سے بچ جائیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تم ڈاکوؤں سے محفوظ رہو گے. سورۃ الدعاء ہے. رب نے ہمارے لیے کیا سے کیا اچھائیاں پیدا کر دی، ہم پھر بھی گناہوں پہ اڑے ہوئے، ہم پھر بھی غلطیوں پہ اڑے ہوئے، ہم پھر بھی خطاؤں پہ اڑے ہوئے. نہ میرے بھائیو، آؤ اللہ سے صلح کرتے ہیں. آج طے کرتے ہیں کہ اذان کی آواز سنو گا میں گھر سے مسجد آؤں گا. کیوں؟ یہ طے ہو گیا ہے کہ جو ایمان میرا مجھے بستر سے اٹھا کے مسجد نہیں لاتا، یہ قبر سے اٹھا کے جنت نہیں لے جاتا. یہ طے ہو چکا ہے. اکیلے ہوں گے قبر میں تنہا. وہ کہتے ہیں نا، ہمیں کیا جو تربت پہ میلے رہیں گے، تہے خاک، ہم تو اکیلے رہیں گے. روز محشر کے جہاں گداز بود، اولی پرسش نماز بود. تو یہ نمازوں کی ترتیب بنا لیں، اللہ والوں کے ساتھ بیٹھنے کی ترتیب بنا لیں، اللہ سے مانگنے کی ترتیب بنا لیں، اور مسجدوں کے ساتھ آنے والے بن جائیں، اور رب کو منانے والے بن جائیں، بس پھر سب کچھ ہمارا ہے، پھر سب کچھ ہمارا ہے، پھر کچھ نہیں ہے جو ہم سے ہٹ جائے. تو میرے دوستو، میں انہی باتوں پر اتفاق کروں گا، اور آپ سے امید اس بات کی رکھتا ہوں کہ ہر بندہ خود رب کو منانے والا بنے. یار پانچ منٹ ہم تنہائی کے نکال لیں نا، کب تک ہم موبائل میں مصروف بیٹھے ہیں، دوستوں یاروں میں مصروف بیٹھے ہیں. پانچ منٹ اللہ کو منانے والے بنے. اے اللہ، جو پچھلے گناہ کیے وہ معافی دے دے، آئندہ نہیں کریں گے.
ہو جائے تو پھر کرنا شروع کر دے، ہو جائے تو پھر توبہ شروع کر دے، ہو جائے تو پھر توبہ شروع کر دے. توبہ ہمارے لوگ چھوڑ دیتے ہیں. میرے دوستو توبہ نہیں چھوڑنا، گناہ چھوڑنا ہے. رات مجھے ایک مرید کہہ رہے تھے کہ استاد جی گناہ چھوٹا تھا تو نہیں ہے لیکن کم ہو گیا ہے، کوئی دعا کریں کہ چھوٹ جائے. میں نے کہا دعا سے زیادہ دوا بہتر ہے، توبہ نہ چھوٹے، توبہ نہ چھوٹے، پھر دیکھتا ہوں کہ اللہ کا طریقہ کیسے غالب آتا ہے شیطان کے طریقے پہ. توبہ ہونی چاہیے اور مضبوطی سے اور غیرت مندی سے ہونی چاہیے. کریں گے انشاءاللہ. اللہ آپ کو ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے. اب سب ساتھی سر جھکا لیں اور میرے ساتھ چند کلمات پڑھ لیں، ذکر اللہ کے، لا الہ الا اللہ کی ذکر کر لیتے ہیں. اور آپ سارے حضرات اس پر باواز زبان پڑھیے. بعض اوقات شیطان مجلس میں بٹھاتا ہے، اے میں شیر شیر بندہ ہلا ہی رکھ دیا تو پڑھ دا چڑھ دا کشے کوئی نہیں، تو زبان ہلا کر ساتھ پڑھے، اللہ کا نام لیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ رب العزت کا نام لیں اور کلمہ طیبہ پڑھیں. اور یہ تعلیماً میں سمجھا رہا ہوں، سکھا رہا ہوں تاکہ آپ اس کو تنہائی میں بیٹھ کے پھر اکیلے اکیلے کریں. اصل ذکر آپ کا تنہائی کا ہے، اور یہ تو تعلیماً شیوخ سکھاتے ہیں تاکہ اس میں آپ سیکھ جائیں اور سیکھ کے پھر آپ بیٹھیں. اور باقی آج سے الحمدللہ خانقاہ کی یہاں ترتیب شروع ہو رہی ہے حضرت کی سرپرستی میں. اللہ پاک قبول اور مقبول فرمائے، اللہ عافیت کا معاملہ فرمائے، اس میں مزید ساتھی جڑ کے محنت کریں. افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. ساتھی پڑھیں پڑھیں، ماشاءاللہ پڑھیں. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم. اللہ جل شانہ وتعالی شانہ وام نوالہ. اللہ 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 اللہ
اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وبارک وسلم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الرسل وخاتم النبیین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا ارحم الراحمین. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، غلطیوں کو معاف فرما، خطاؤں کو معاف فرما. میرے مولا ماں کو منانا ماں کی شفقت پہ ہے، تجھ کو منانا الہیت پہ ہے. میرے مولا ہم جیسے کیسے تیسے لیکن تیرے بندے ضرور ہیں، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ضرور ہیں، گناہگار خطاکار ضرور پر آقا انعامدار کے امتی ہیں. حضور پاک کے واسطے اور وسیلے سے ہماری مغفرت فرما دے، گناہوں سے پاک فرما دے. اللہ ہم تمام تیرے گھر میں جمع ہو کے، تیرے در میں جمع ہو کے تجھے منانے کے لیے آئے ہیں. میرے مولا ہمیں آپ ہم سے منا لیجئے. اے اللہ ہماری بات مان جائیے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہمارے اوپر کرم کا معاملہ فرمائیے. اے اللہ پچھلے گناہوں کو معاف فرما، آئندہ نہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس خانقاہ کو دن دگنی رات چگنی ترقیات عطا فرما، مولانا کی زندگی میں برکات عطا فرما. اے اللہ بھائی خبیب صاحب کی زندگی میں برکات عطا فرما. اے اللہ ان سے دین کی خدمت لے، دین کا کام لے. جتنے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، آئے ہیں، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ان کے دل میں جائز آجات اور خواہشات ہیں اسے قبول فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.